حسین سچا، حسین اعلی، حسین اشرف، حسین برتر، حسین سچا، حسین اعلی، حسین اشرف، حسین برتر، یزید جھوٹا، یزید اسفل، یزید ارزل، یزید کمتر، حسین مسلم، حسین مومن، حسین عالم، حسین عادل، حسین مسلم، حسین مومن، حسین عالم، حسین عادل، یزید فاسق، یزید فاجر، یزید جاہل، یزید قاتل، حسین صادق، حسین ابیض، حسین مسلح، حسین صابر، حسین صادق، حسین ابیض، حسین مسلح، حسین صابر، یزید کاذب، یزید اسود، یزید مفسد، یزید جابر، حسین مثبت، حسین کامل، حسین داخل، حسین عاقل، حسین مثبت، حسین کامل، حسین داخل، حسین عاقل، یزید منفی، یزید ناقص، یزید خارج، یزید باطن، اور مقتارز ہے کہ یہی کرشمہ ہے سچ کا واصف، یہی کرامت ہے کربلا کی، یہی کرشمہ ہے سچ کا واصف، یہی کرامت ہے کربلا کی، شہید کر کے یزید فانی، شہید ہو کر حسین باقی، شہید ہو کر حسین باقی، شکریہ۔